जी नाजरीन, मैं हूँ जुल्फ़िकार गुरामानी। इस वक्त कौमी असम्बली का इजलास जारी है। रात के तकरीबन 3 बजे हैं और आइनी तरमीम 26वीं आइनी तरमीम की मंजूरी का सिलसिला अभी भी जारी है। लेकिन इससे पहले सेनेट के इजलास के अंदर 26वीं आइनी तरमीम मंजूर हो चुकी है। 26वीं आइनी तरमीम के हवाले से हुकूमती इत्तेहाद को 64 यानी 64 वोट चाहिए थे, लेकिन उनको 65 वोट मिले और मुखालफत में अपोजिशन में सिर्फ 4 वोट सेनेट के अंदर पड़े। 26वीं आइनी तरमीम के जो 22 जो शिकें थी उनको मंजूर किया गया और बाद में 26वीं आइनी तरमीम को मंजूर करने के लिए जो डिवीज़न सतह पे मंजूरी होती है, तो उसमें भी आइनी तरमीम को 26वीं आइनी तरमीम को 65 वोट मिले और 4 वोट जो थे वो उनकी मुखालफत में गए। इसी तरह अब कौमी असम्बली के इजलास के अंदर अब इस वक्त रात के 3 बजे हैं और रात को 3 बजे ये कौमी असम्बली का सेशन जारी है। सुबह को जब ये आइनी तरमीम मंजूर हो जाएगी अभी, तो सुबह 8 बजे तकरीबन 8:30 बजे ऐवान सदर में सदर आसिफ अली जरदारी आइनी तरमीम जो अभी कौमी असम्बली और सेनेट ने और वफाकी काबीना ने मंजूर की है उस पर दस्तखत करेंगे। और ऐवान सदर की इस तकरीब के अंदर पार्लियामेंटेरियंस भी होंगे जो इस वक्त भी कौमी असम्बली के अंदर मौजूद हैं और अभी सेनेट के अंदर भी वो मौजूद थे। तो आइनी तरमीम बहरहाल मंजूर हुई, सेनेट से मंजूर हुई, कौमी असम्बली में प्रोसेस में है, वो मंजूर हो जाएगी। आइनी तरमीम के हवाले से जो अगर समझने की बात सामने आती है वो यही है, क्योंकि बिलावल भुट्टो साहब ने भी अभी जो खिताब किया है तो लंबी तारीख अदलिया की तारीख का जिक्र किया है बिलावल भुट्टो ने। और बिलावल भुट्टो ने इस आइनी तरमीम के हवाले से बहुत ज़्यादा मेहनत की और ऐवान यानी कि पार्लियामेंट के अंदर जो ऐवान हैं उनमें ये ज़िक्र भी आया कि बिलावल भुट्टो ने मौलाना फजल रहमान साहब के साथ मिल के तहरीक इंसाफ को भी ऑन बोर्ड किया। बिलावल भुट्टो ने अपने खिताब के अंदर भी ये बात की, मौलाना फजल रहमान ने भी अपने खिताब के अंदर ये बात की कि तहरीक इंसाफ जो कि वोट नहीं डाल रही, जो आइनी मसवदा है, आइन जो ये शिकें हैं और उसमें वो अपने आप को वोट डालने के प्रोसेस में शामिल नहीं कर रहे, ये उनकी अपनी मर्ज़ी है। लेकिन हकीकत ये है कि जितने भी नुकात थे या एतराज़ात थे तहरीक इंसाफ की तरफ से आए तो वो आइनी मसवदे से हटाए गए। यानी किसी न किसी तरीके से तहरीक इंसाफ मौलाना फजल रहमान के ज़रिए, बिलावल भुट्टो ने तो यूँ कहा कि कान को अगर यहाँ से पकड़े या कान को उस तरफ से पकड़े, बात एक ही है। बिलावल भुट्टो साहब ने तो ये भी कहा आईनी अदालत के हवाले से, लेकिन ये बात हम आगे चल के करते हैं। लेकिन तहरीक इंसाफ को मुकम्मल तौर पे ये एक ऐसी पार्टी तस्वुर किया कि वो इस आइनी तरमीम का हुकूमत के साथ इस कोशिश के साथ उनका एक हिस्सा रहा, क्योंकि उन्होंने मौलाना फजल रहमान के ज़रिए उनसे मशावरत की। मौलाना फजल रहमान ने बिलावल भुट्टो के साथ मशावरत की और जो भी तहफ़्फ़ुज़ात तहरीक इंसाफ की तरफ से आ रहे थे तो वो तहफ़्फ़ुज़ात उनके दूर किए जा रहे थे और उनके जितने भी तहफ़्फ़ुज़ात थे 99.9 बिलावल भुट्टो साहब के मुताबिक वो तमाम की तमाम शिकायतें जो है वो आइनी मसवदे से हटाई गई। तो तहरीक साहब भी इस सारे प्रोसेस का हिस्सा रही है। लेकिन साथ में ये सूरत हाल बहरहाल रही है कि अदलिया के अंदर जो 18वीं तरमीम में जो चीज़ें मंजूर की गई थी कि जो जजेस की अपॉइंटमेंट का सिलसिला होगा वो पार्लियामेंट करेगी। पार्लियामेंट को ये अख्तियार होगा कि कौन चीफ जस्टिस हो, कौन जज लगे। ये जो चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी ने बिकौल बिलावल भुट्टो के कि उनसे अख्तियार वापस ले लिए थे, तो अब सूरत हाल ये है कि वो पार्लियामेंट वापस ले रही है 18वीं तरमीम के ज़रिए। लेकिन 18वीं तरमीम तक ये मामला नहीं था, बल्कि इससे पहले मिसाक जमहूरियत में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ये वादा कर चुकी थी आइनी अदालत के हवाले से। तो आइनी अदालत पे मौलाना फजल रहमान ने कहा कि आइनी अदालत नहीं, आइनी बेंच बनाएं। तो बिलावल भुट्टो साहब ने कहा कि चलें जी आइनी बेंच बनाते हैं। फिर बिलावल भुट्टो साहब ने अभी पार्लियामेंट के खिताब के अंदर ये बात की कि शेक्सपियर ने कहा था कि फूल को किसी भी नाम से बुलाएं, फूल फूल ही रहता है। गुलाब का फूल जो है ना वो गुलाब का फूल ही रहता है। तो बहरहाल वो शेक्सपियर का कौल जो है वो इस हवाले से, शेक्सपियर की कहावत इस हवाले से ला रहे थे कि आइनी बेंच बनाएं, आइनी अदालत बनाएं, काम वही है। तो बिलावल भुट्टो अपनी कामयाबी जो है वो इस तनाजुर में देख रहे हैं कि मिसाक जमहूरियत के अंदर आइनी अदालत
बनाने का जो ख्वाब था, उन्होंने जो मीसाक जमहूरियत के अंदर देखा था, यानी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने, वो आज पाया तकमील तक पहुँच रहा है। कौमी असम्बली का ये जो इजलास अभी जारी है, मियाँ नवाज़ शरीफ इसमें पहुँचे, मियाँ नवाज़ शरीफ के साथ हमज़ा शहबाज पहुँचे, शहबाज शरीफ इसके अंदर पहुँचे, बिलावल भुट्टो और बाकी जो मौलाना फजल रहमान वो भी इस इजलास के अंदर थे। सेनेट के अंदर सरदार अख्तर मेंगल वो मेहमानों की गैलरी में बैठे हुए नज़र आए, और तब ऐसी सूरत हाल पैदा हुई जब सेनेटर कासिम जो हैं और सेनेटर नसीमा एहसान साहिबा जो हैं, जिनका ताल्लुक सरदार अख्तर मेंगल की पार्टी बीएनपी मेंगल से है, उनको जब लाया गया तो सूरत हाल ऐसी देखी गई कि सहाफ़ी जो थे उनसे बार बार ये पूछ रहे थे। लिफ्ट में तो बड़ी ख़राब सूरत हाल हुई, सिक्योरिटी जो यहाँ पे जो सिक्योरिटी वाले हैं उनको फिर सहाफ़ियों को निकालने में या बाकी लोग, क्योंकि लिफ्ट में तो 10 से ज़्यादा 15 से ज़्यादा लोग नहीं जा सकते ना, तो वहाँ एक बड़ी तादाद सहाफ़ियों की भी चली गई, या फिर सूरत हाल बहरहाल एक बदनज़मी जिसे कहा जाए वो सूरत हाल देखी गई। तो उनसे बार-बार ये पूछा जा रहा था कि आप अपनी मर्ज़ी से वोट देने आए हैं या आपके ऊपर कोई दबाव है? ये सरदार अख्तर मेंगल की पार्टी के थे, नसीमा एहसान साहिबा और जो सेनेटर कासिम है, तो वो भी सेनेट के अंदर इस सारे प्रोसेस का हिस्सा रहे, और मौलाना फजल रहमान ने भी हुकूमती इत्तेहाद का यानी हुकूमत का साथ दिया, और जो आइन के अंदर तरमीम थी जिसके लिए 2/3 अक्सरियत की ज़रूरत थी, और सेनेट के अंदर 64 उनको वोट चाहिए थे, तो 64 वोट के बजाय 65 वोट मिल गए, क्योंकि सरदार अख्तर मेंगल की पार्टी के 2 वोट भी उनके पास आ गए, और मौलाना फजल रहमान ने भी हिमायत कर दी थी। तो इस हवाले से जो सेनेट के अंदर उनको कोई भी यानी हुकूमती इत्तेहाद को किसी किस्म की कोई तकलीफ का सामना करना नहीं पड़ा। यहाँ कौमी असम्बली के इजलास के बाद यानी ये आइन के अंदर जो शिक है, 26वीं आइनी तरमीम जो है वो मंजूर हो जाएगी इस वक्त कुछ ही देर में। तो सूरत हाल इसमें ये है कि पार्लियामानी कमेटी जो है ना, वो जजेस की अपॉइंटमेंट का सिलसिला देखेगी, यानी 8 कौमी असम्बली से होंगे मेंबरान, और 4 जो है वो सेनेट से होंगे, अपोजिशन के भी होंगे और हुकूमती बेंचेस के भी। तो ये जो है 12 रुकनी पार्लियामानी कमेटी ये जजेस का तयन करेगी, और जज जो है यानी कि अब काजी फायज़ ईसा चीफ जस्टिस हैं, तो काजी फायज़ ईसा के बाद सीनियरिटी लिस्ट पे जस्टिस मंसूर अली शाह हैं, और जस्टिस मंसूर अली शाह जो है वो चीफ जस्टिस 25 तारीख के बाद चीफ जस्टिस बन सकते थे, अब भी बन सकते हैं, लेकिन अब सूरत हाल ये नहीं है कि काजी फायज़ ईसा चले गए तो उसके बाद सीनियर जो है वो जस्टिस मंसूर अली शाह है, बल्कि अब 3 जजों का एक पैनल जो है वो तश्कील दिया जाएगा, यानी 3 सीनियर जज। अब 3 सीनियर जज जो होंगे उनमें से किसी एक जज को चीफ जस्टिस मुकर्रर किया जाएगा। तो इसका मकसद ये है कि जो ज़्यादातर बहस भी यही की जा रही है कि जस्टिस मंसूर अली शाह जो हैं वो चीफ जस्टिस इसलिए नहीं बन पाएँगे क्योंकि हुकूमती इत्तेहाद जो है, ज़्यादातर जो 12 रुकनी कमेटी बनेगी और उसके अंदर फिर जुडिशल कमीशन भी है, तो वो उसमें अक्सरियत जो है वो जस्टिस मंसूर अली शाह को चीफ जस्टिस नहीं बनाएँगे, बल्कि जस्टिस यहया आफरीदी के लिए कहा जा रहा है, जो कि तीसरे नंबर पे हैं। यानी कि चीफ जस्टिस काज़ी फ़ायज़ ईसा साहब रिटायर होंगे, तो फिर तीसरे नंबर पे जस्टिस यहया आफरीदी हैं, क्योंकि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब हैं, जस्टिस मुनीब अख्तर हैं उसके बाद, और तीसरे नंबर पे जस्टिस यहया आफरीदी हैं। लेकिन बहरहाल ये भी आगे चल के देखना है कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब और जस्टिस यहया आफरीदी साहब के दरमियान किसका नाम जो है वो आता है, यानी 3 का पैनल ये बनेगा। तो फिर इन 3 सीनियर जज में से किसी भी एक जज को चीफ जस्टिस मुकर्रर किया जाएगा, जबकि आईनी अदालत या आईनी बेंच जो है, आईनी बेंच तश्कील जो है ना, वो अलहदा से आईनी बेंच तश्कील दी जाएगी जो कि आईनी मामलात देखेगी। लेकिन ज़ाहिर-सी बात है कि इस आईनी तरमीम के बाद ये सूरत हाल नज़र आ रही है कि जस्टिस मंसूर अली शाह जो है वो चीफ जस्टिस नहीं बन सकेंगे। लेकिन बहरहाल ये तो पार्लियामानी कमेटी पे है कि हो सकता है कि वो जस्टिस मंसूर अली शाह को ही चीफ जस्टिस मुकर्रर कर दे, या हो सकता है जस्टिस मुनीब अख्तर को मुकर्रर कर दे, या हो सकता है कि उन दोनों को ना करे और जस्टिस यहया आफरीदी को करे, या ये भी हो सकता है कि जस्टिस यहया आफरीदी
یہ عہدہ جو ہے وہ اپنے لیے حاصل کرنا یا اس سے انکار کر دے تو پھر نمبر چوتھے پہ جسٹس امین الدین ہے۔ تو بہرحال یہ صورتحال جو ہے وہ آگے چل کے نظر آئے گی لیکن بنیادی طور پہ معاملہ یہی ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم جو ہے وہ پارلیمنٹ کی طاقت میں اضافہ کرنے کے حوالے سے اس کی ایک ریئلٹی بنائی جا رہی ہے۔ بلاول بھٹو صاحب نے اپنے خطاب میں کہا کہ یہ اختیار کسی جج کے پاس نہیں تھا کہ جج کسی اور جج کو لگائے یا عدلیہ جو ہے وہ ججز لگائے، یہ اختیار ساری دنیا کے اندر پارلیمنٹ کے پاس ہوتا ہے، اور ہم پارلیمنٹ میں بیٹھے لوگ جو ہیں وہ عوام کے ووٹوں سے آتے ہیں، تو یہ اپنا اختیار ہم واپس لیتے ہیں کہ ہم جج لگائیں گے۔ تو پارلیمنٹیرینز جو ہیں وہ اب جج لگائیں گے، اور پہلے جو سینئرٹی لسٹ پہ آتے تھے کہ جی قاضی فیاض عیسیٰ کے بعد جسٹس منصور علی شاہ صاحب ہوں گے، تو اب یہ صورتحال نہیں ہے۔ 3 جو جج صاحبان ہیں ان میں سے کسی ایک کو، جس طرح آرمی چیف کی مقرری ہوتی ہے یا تقرری ہوتی ہے، تو وہ ایک 4 یا 5 جو سینئر ترین ہوتے ہیں کینڈیڈیٹ، ان میں سے کسی ایک کو حکومت یعنی وزیر اعظم جو ہے وہ آرمی چیف مقرر کرتا ہے۔ تو یہاں بھی صورتحال یہ ہوگی کہ 3 سینئر ترین جج صاحبان ہوں گے، ان میں سے کسی ایک کو پارلیمانی کمیٹی جو ہے 12 رکنی پارلیمانی کمیٹی وہ طے کرے گی کہ کون چیف جسٹس ہو، جس کی اکثریت ہوگی 12 رکنی کمیٹی کے اندر اور جوڈیشل کمیشن کے اندر، تو وہ معاملہ وہ دیکھے گی۔ لیکن یہ بھی ایک تجویز تھی مولانا فضل الرحمان صاحب کی طرف سے کہ اس طرح یہ ابھی آئینی ترمیم ہوگی تو اس کے بعد تو ظاہر آئین تو وہ بنے گا جو کہ آئینی ترمیم کے بعد ہوگا، کہ پارلیمانی کمیٹی کو سب دیکھنا ہے۔ لیکن ان کی یہ تجویز تھی کہ آئین کے اندر یعنی کہ یہ ساری جو ترمیم ہو جائے تو اس کے بعد عمل جو ہے نا وہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے بعد کیا جائے، یعنی آنے والے ٹینیور میں آئینی ترمیم پہ عمل کیا جائے، اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب کیونکہ ابھی 4 دن باقی ہیں تو ان کو چیف جسٹس لگایا جائے، یہ بھی ایک تجویز آ رہی تھی۔ لیکن بہرحال حکومت کے اندر تو سب سے زیادہ بحث یہی تھی کہ کسی طرح بھی جسٹس منصور علی شاہ جو ہے وہ چیف جسٹس کے حوالے سے وہ اس حوالے سے بھی تکراری تھے کہ ایک طرف پارلیمانی جو اجلاس چل رہے تھے آئینی ترمیم کے حوالے سے، تو دوسری طرف مخصوص سیٹوں کے حوالے سے فیصلے بھی بالکل اسی وقت میں آ رہے تھے، تو ٹائمنگ کا بھی بڑا اس پہ عمل دخل رہا کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب مکمل طور پہ عدلیہ کو پارلیمنٹ کے سامنے لے کر آ گئے ہیں، اور نہ صرف یہ بلکہ الیکشن کمیشن کو بھی انہوں نے بار بار یہ حکم جاری کر دیا کہ مخصوص سیٹیں جو ہیں وہ عمران خان صاحب کی پارٹی کو دی جائے۔ تو یہ ایک صورتحال بالکل ایسی نظر آ گئی تھی کہ منصور علی شاہ صاحب کا ذہن جو ہے وہ بھی بڑا واضح اور کلیئر ہو کے سامنے آیا تھا، اور جسٹس منیب اختر کا جو ذہن ہے وہ بھی بڑا واضح کلیئر ہو کے آیا تھا، جس کی وجہ سے جو پارلیمنٹ کے اندر حکومتی اطاعت تھا وہ یہ تصور کر رہا تھا زیادہ تر کہ اگر جسٹس منصور علی شاہ صاحب چیف جسٹس بنے تو جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے چیف جسٹس بنتے ہی ہو سکتا ہے کہ شہباز شریف کی حکومت ختم ہو جائے، یا ہو سکتا ہے کہ یہ سیٹ اپ جو پارلیمانی سیٹ اپ ہے یہ ختم ہو جائے۔ وہ اس وجہ سے کہ اگر جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے چیف جسٹس کا اوتھ لے لیا تو وہ یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ یہ جو الیکشن ہوئی تھی وہ الیکشن جو ہے وہ الیکشن کے جو فارم 45 اور 47 ہیں وہ لایا جائے، وہ فارم لائے جائیں یہاں پہ۔ تو یہ ایک ایسی صورتحال ہوتی کہ ہو سکتا تھا کہ سارے کا سارا الیکشن ہی جو ہے نا وہ کالا دم قرار دیا جاتا اور شہباز شریف کی حکومت ختم ہو جاتی۔ یہ زیادہ انٹینشن جو ہے وہ نظر آ رہا تھا جسٹس منصور علی شاہ صاحب کی طرف سے، اپنے فیصلوں کے حوالے سے وہ زیادہ تر یہ تصور کیا جا رہا تھا۔ تو ابھی حکومت نے آئینی ترمیم تو کر دی ہے، آئینی ترمیم کے اس سے پہلے جو آئینی ترمیم جو کہ حکومت لانا چاہ رہی تھی جس پہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے ایگری نہیں کیا، پھر وہ نہیں ہو سکا، تحریک انصاف نے بھی واہ واہ کیا، تعریف کی مولانا فضل الرحمان صاحب کی، لیکن بہرحال وہ نہ ہو سکا۔ تو اس میں تو 56 پوائنٹس تھے، اس میں تو ملٹری کورٹس کے معاملات بھی تھے، اس میں تو بہت سارے معاملات تھے، اور اگر وہ معاملات ہوتے تو بالکل مولانا فضل الرحمان کے کہ وہ تو ماشاء اللہ کی طرح کے معاملات تھے، اور یہ ہمیں یعنی مولانا فضل الرحمان صاحب نے یہ بھی کہا کہ ایک ڈبہ رکھا گیا اور اس میں سے کالا سانپ نکلا، وہ آئینی مسودے کے حوالے سے مولانا فضل الرحمان صاحب یہ بات کر رہے تھے۔ لیکن آج بلاول بھٹو صاحب نے جب خطاب کیا تو بلاول بھٹو صاحب نے کہا کہ وہ کالا سانپ جو تھا وہ بنیادی طور پہ چیف جسٹس افتخار چودھری، سابق چیف جسٹس افتخار چودھری تھے، جو کہ پارلیمنٹ کے اوپر جو ہے
وہ کالا سانپ جو ہے گھوم رہے تھے کالے سانپ کی طرح، اور انہوں نے پارلیمنٹ سے اختیار لیے جو کہ حقیقی معنی میں پارلیمنٹ کے اختیار تھے۔ تو بہرحال آئینی مسودہ جو ہے وہ آئینی ترمیم جو ہے وہ منظور ہو چکی ہے۔ سینٹ نے آئین جو 26ویں آئینی ترمیم ہے وہ منظور کر لی ہے۔ اب چیف جسٹس کی مقرری جو ہے وہ پارلیمنٹ کی 12 رکنی کمیٹی کرے گی۔ 12 رکنی کمیٹی کے اندر یعنی 8 قومی اسمبلی کے ممبران ہوں گے، 8 قومی اسمبلی کے ہوں گے تو 4 سینٹ سے ہوں گے، یہ 12 ہو گئے۔ 12 رکنی پارلیمانی کمیٹی جو ہے وہ طے کرے گی کہ 3 جو سینئر ترین جج ہوں گے ان میں سے کس کو پارلیمانی کمیٹی کے اندر یہ فیصلہ آتا ہے کہ وہ چیف جسٹس ہوں گے۔ یعنی اب سینیارٹی کے بنیاد پہ چیف جسٹس مقرر نہیں ہوگا کہ قاضی فائز عیسیٰ اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے بعد جسٹس منصور علی شاہ صاحب۔ تو لازماً یہ تصور کیا جا رہا ہے کہ پارلیمانی کمیٹی میں اکثریت جو ہے وہ جسٹس یحییٰ آفریدی کی ہو سکتی ہے، اور حکومت یہ چاہ رہی ہوگی کہ جسٹس یحییٰ آفریدی، اگر جسٹس یحییٰ آفریدی نے بھی انکار کر دیا تو جسٹس امین الدین کو چیف جسٹس مقرر کیا جائے، اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا جو مستقبل ہے یعنی کہ عدالتی مستقبل، وہ چیف جسٹس کے بالکل قریب جا کے وہ چیف جسٹس نہ بن سکیں۔ تو اب چیف جسٹس اگر وہ نہیں بنتے جسٹس منصور علی شاہ یا جسٹس منیب اختر، تو پھر وہ اپنے عدالتی کیریئر کے حوالے سے کیا فیصلہ کرتے ہیں، وہ کنٹینیو کریں گے یا استعفیٰ دے دیں گے؟ اس طرح کی خبریں بھی سامنے آ رہی تھیں کہ ہو سکتا ہے کہ وہ استعفیٰ دے دیں، یا ہو سکتا ہے کہ ان کے ساتھ اور جج صاحبان بھی استعفیٰ دیں۔ لیکن بہرحال یہ تو عدالت کے اندر صورتحال دیکھی جائے گی، کیونکہ جو عمران خان کے وکلاء تھے، حامد خان، علی ظفر، بیرسٹر علی ظفر صاحب علیہ، وہ سب یہ چاہ رہے تھے، یا وہ ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ سخت قسم کے احتجاج میں جائیں گے، احتجاج کریں گے، کیونکہ وہاں الیکشن بھی چل رہا ہے، تو وہ اپنے الیکشن کو بھی اس حوالے سے بیانیے کی صورت میں لا رہے ہیں اسی ایجنڈا پہ۔ لیکن بہرحال اس وقت آئینی ترمیم جو ہے وہ سینٹ سے منظور ہو چکی، قومی اسمبلی میں منظور ہونے جا رہی ہے۔ صبح آصف علی زرداری صاحب صدر پاکستان وہ اس پہ دستخط کر دیں گے تو آئین بن جائے گا، اور آئین جب بنے گا تو پھر وہ آئین طے کرے گا پارلیمانی کمیٹی، یعنی کہ 12 رکنی پارلیمانی کمیٹی بن جائے گی۔ وہ پارلیمانی کمیٹی فیصلہ کرے گی کہ جو 25 تاریخ کو قاضی فائز عیسیٰ صاحب ریٹائر ہو رہے ہیں، تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ریٹائر ہونے کے بعد جو چیف جسٹس ہوں گے وہ کون ہوں گے۔ اسی لیے چیف جسٹس کے طور پہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا نوٹیفیکیشن بھی نہیں جاری کیا جا رہا تھا، کیونکہ زیادہ تر امید تھی کہ آئینی یہ مسودہ جو ہے وہ منظور ہو جائے گا۔ آئینی عدالت جو ہے وہ بلاول بھٹو صاحب چاہ رہے تھے، لیکن وہ پیچھے ہٹ گئے، اور مولانا فضل الرحمان آئینی بینچ چاہ رہے تھے، تو آئینی بینچ پہ ہی جو ایگری کیا، حکومت نے بھی کیا، اور پھر بلاول بھٹو نے بھی کیا، اور پھر مولانا فضل الرحمان کو اس پہ قائل بھی کیا گیا۔ تو یہ اس وقت تک کی صورتحال ہے کہ آئینی مسودے کو منظور کر لیا گیا ہے، آئین کے اندر ترمیم ہو چکی ہے۔ 26ویں آئینی ترمیم کے طور پر یہ جانی جائے گی، جس میں عدلیہ کے اندر چیف جسٹس کی مقرری کے حوالے سے 3 رکنی سینئر ترین جج میں سے کسی ایک کو چیف جسٹس مقرر کرنے کا اختیار 12 رکنی پارلیمانی کمیٹی کو ہوگا، اور وہ پارلیمانی کمیٹی جو ہے وہ یہ ڈیسائیڈ کرے گی کہ کون چیف جسٹس ہوگا اور کون چیف جسٹس نہیں ہوگا۔ یہ ساری صورتحال ہے، اور اس وقت رات کے تقریباً 3:30 بج چکے ہیں، اور ابھی بھی قومی اسمبلی کا اجلاس جو ہے وہ جاری ہے، جس میں نواز شریف، شہباز شریف، بلاول بھٹو، مولانا فضل الرحمان، تمام جو سینئر ترین لوگ جو ہیں پارلیمنٹ کے ممبران جو ہیں وہ اس وقت موجود ہیں، اور 2/3 اکثریت چاہیے ہوتی ہے، اور حکومت یہ 2/3 اکثریت لینے میں اس وقت کامیاب ہوئی ہے جب مولانا فضل الرحمان نے بھی ان کا ساتھ دیا ہے، اور مولانا فضل الرحمان کے علاوہ سردار اختر مینگل کے 2 سینیٹر نے بھی ان کا ساتھ دیا ہے۔ سردار اختر مینگل خود تو قومی اسمبلی سے استعفیٰ دے چکے ہیں، تو وہ قومی اسمبلی میں موجود نہیں ہے، لیکن بہرحال صورتحال یہ ہے کہ قومی اسمبلی کے اندر تحریک انصاف کے جو کچھ لوگ ہیں، کیونکہ تحریک انصاف کے سارے لوگ آج اسمبلی میں نہیں آئے تھے، تقریباً 9 یا 11 ممبر ان کے بیٹھے تھے، عمر ایوب اسد کیسر، علی محمد خان، تو کچھ شیر افغان، تو یہ جو شیر افضل جو ہے، تو وہ کچھ چند لوگ بیٹھے تھے، 11 تک ہی لوگ بیٹھے تھے، محمود خان اچکزئی صاحب بیٹھے تھے، محمود خان اچکزئی کے علاوہ مولانا فضل الرحمان، یہ اپوزیشن کا اتحاد ہے، تو وہ سارے کے سارے لوگ موجود تھے۔ سردار اختر مینگل اسمبلی کے اندر نہیں آئے کیونکہ وہ استعفیٰ دے چکے ہیں، لیکن استعفیٰ ان کا منظور نہیں ہوا ہے۔
تو وہ اپنی جگہ موجود تھے، لیکن آئینی ترمیم جو ہے، آئینی مسودہ جو ہے وہ اس وقت منظور ہو چکا ہے۔ 26ویں آئینی ترمیم جو ہے وہ آئین کا حصہ ہو چکی ہے، اور اب چیف جسٹس جو ہے وہ 12 رکنی پارلیمنٹ کمیٹی کرے گی۔